जिस तरह से मेटा टैग्स होते हैं HTML के लिए, जो गूगल पढ़ता है और उनको अपने गूगल सर्च रिजल्ट्स में आपका टाइटल, डिस्क्रिप्शन और URL दिखाता है, उसी तरह से इमेजेस के लिए भी गूगल इंफॉर्मेशन पढ़ता है और उनको हम ऑल्ट टैग्स कहते हैं। जो ऑल्ट टैग्स हैं, बेसिकली इनका मकसद क्या है, ये गूगल को इमेजेस के बारे में बताते हैं। और क्योंकि गूगल जब इमेजेस को क्रॉल करता है तो गूगल इमेज के अंदर क्या है उसको डिटेल में नहीं पढ़ सकता। अभी गूगल के मशीन एल्गोरिथम्स एडवांस हो रहे हैं, लेकिन अगर अभी तक की हालात देखें तो गूगल ने अभी ऐसा कुछ नहीं हमें बताया कि इमेजेस के अंदर जो भी होगा गूगल उसको पढ़ेगा भी, उसको इंडेक्स भी करेगा और मे बी उसको रैंक भी करे या उसकी बेसिस पे SEO बेहतर भी करें। सो अभी तक क्या है कि आपको अगर ऑल टैग्स नहीं लगाएंगे तो गूगल आपके इमेज के बारे में नहीं जान सकेगा। ये ऑल टैग्स होते क्या हैं? सो ऑल टैग्स का मतलब बेसिकली ऑल्टरनेट टैग्स हैं। ऑल्टरनेट टैग्स HTML में यूज़ होते हैं कि अगर आपने कोई इमेज लगाया है और इमेज लोड नहीं होता तो आपका उसकी जगह एक ऑल्टरनेट टैग आता है और वो ऑल्टरनेट टैग बेसिकली उसकी इमेज की जगह पर दिखाई देता है ताकि पढ़ने वाले को ये पता हो कि यहाँ पर इमेज किस चीज़ का है या यहाँ पर एक इमेज था। ये ऑल्ट टैग्स या अल्टरनेट टैग्स बेसिकली गूगल भी यूज़ करता है और गूगल इन ऑल टैग्स से ये डिसाइड करता है कि अगर एक इमेज लगा हुआ है तो उस इमेज के अंदर क्या हो रहा है, मतलब वो इमेज किसके बारे में है और वो इमेज में एक्चुअली जब गूगल में कोई सर्च करे तो वो इमेज कैसे रैंक हो सकता है, इसको हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले मैं आपको दिखाऊँगा कि आप जैसे कि देख सकते हैं ये जो बेसिकली आपके सामने नज़र आ रहा है ये इमेज का एक HTML टैग है। तो अगर आप HTML में इमेज देखें तो वो HTML लैंग्वेज में इस तरह से लिखा हुआ होता है। आपको तो ऑफ कोर्स वो जब नज़र आएगा तो वो कुछ इस तरह से नज़र आएगा। ये बेसिकली वही इमेज है जो HTML जो कोड है वो जनरेट कर रहा है। सो HTML कोड में हमने स्माइली बनाया और उसकी विड्थ और हाइट बताई और हमने उसको दिखा दिया, लेकिन लिखा हमने उसको प्रॉपर टैग के अंदर है। इसके अंदर अब अगर आप गौर करें इस टैग के अंदर ऑल्ट टैग के नाम से एक डिस्क्रिप्शन भी लिखी हुई है जिसके अंदर स्माइली फेस कवर्ड लिखा हुआ है। ये ऑल टैग क्या करेगा, अगर स्माइली फेस लोड ना हुआ किसी भी वजह से, अगर डिसेबल्ड है इमेजेस या इंटरनेट नहीं चल रहा था तो इमेज लोड नहीं हो सका, तो आपका वो पीछे जो टेक्स्ट नज़र आएगा उस जगह पर जहाँ पर ये इमेज ने नज़र आना था वो आपको ऑल टैग नज़र आएगा। लेकिन गूगल से गूगल भी इसी ऑल टैग के ज़रिए इंफॉर्मेशन अंडरस्टैंड करेगा कि ये बेसिकली इमेज के अंदर क्या है गूगल को नहीं पता, लेकिन गूगल को अब ये ज़रूर पता है कि ये स्माइली फेस हो सकता है। सो इसी तरह से मैं एग्जांपल देता हूँ, ये आपके सामने एक कार है, ये फोर्ड मस्टैंग कार है, लेकिन आप इसको देख सकते हैं, आपको नज़र आ रहा है इसका कलर रेड है, ये एक रोड पे खड़ी है, पीछे आसमान नज़र आ रहा है, पीछे दरख्त नज़र आ रहे हैं, लेकिन गूगल को क्या नज़र आ रहा है इसके अंदर? गूगल इसको देखकर ये जस्टिफाई नहीं कर सकेगा कि इसमें क्या क्या है। मे बी उसका एल्गोरिथम उसको ये बता दे, लेकिन क्या वो इस कदर डिटेल में जा सकता है कि इसके चार पहिए भी हैं और ये गाड़ी है और उस गाड़ी का ब्रांड भी है और इसमें लोग खड़े हैं कि नहीं, पीछे आसमान क्या है, ये सब चीज़ें गूगल क्रॉल नहीं कर सकता या इंडेक्स नहीं कर सकता। इमेजेस के लिए गूगल को ऑल टेक्स्ट चाहिए। तो अगर मैंने इसको डिस्क्राइब करना है, मैंने इस कार को अगर डिस्क्राइब वर्ड्स में करना है तो मैं कैसे करूँगा या आप कैसे करेंगे? सो लेट्स सपोज इसका मॉडल 2012 और ये फोर्ड मस्टैंग कार है जिसका मॉडल LX है और इसमें कलर इसका रेड है। सो मैं तीन पॉसिबिलिटीज़ देख सकता हूँ, जिसमें पहली पॉसिबिलिटी ये है कि मैं मॉडल पहले लिखूँ, उसके बाद कलर लिखूँ, उसके बाद गाड़ी का नाम लिखूँ। दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि मैं उसका नाम लिखूँ पहले गाड़ी का और मॉडल का, उसके बाद मैं उसका कलर लिखूँ और मैं फिर आखिर में ईयर लिखूँ। इसी तरह से मैं तीसरी पॉसिबिलिटी भी बना सकता हूँ। सवाल ये है कि इनमें से बेहतर कौन है, कौन सा वर्ड बेहतर है? तो आपको यहाँ पर याद आना चाहिए कि हमने कीवर्ड रिसर्च पढ़ी है और हमने जब इस कीवर्ड रिसर्च में हमने ये डिस्कस किया था, जब भी आप किसी पेज के ऊपर एक कीवर्ड ग्रुप को असाइन करते हैं वो कीवर्ड ग्रुप्स के अंदर से आपने उसी कीवर्ड को लेकर आपने पूरे पेज की ऑप्टिमाइजेशन करनी होती है, उनको डिफरेंट जगहों पर यूज़ करना होता है। इसी तरह से हमने ऑल टैग्स में भी वही कीवर्ड्स यूज़ करने हैं जिस कीवर्ड के बारे में वो पेज है। सो वो कीवर्ड्स क्या हो सकते हैं, अगर मैंने रिसर्च की तो वो फोर्ड मस्टैंग LX या 2012 या जो भी इसके रिलेटेड लोग सर्च कर रहे होंगे वो उस तरह से कीवर्ड हो सकते हैं, और उन्हीं कीवर्ड्स के ऊपर मैंने ये तीन डिस्क्रिप्शन लिखी जो मुझे लगता है तीनों ठीक हैं। सवाल ये कि इनमें सबसे बेहतर कौन है, ये तीनों बेहतर हैं
لیکن سب سے بہتر وہ ہے جو یوزر سرچ کر رہا ہے. سو کیورڈ کے اعتبار سے ان سب میں سیم ورڈز ہی ہیں, ترتیب ڈفرینٹ ہے, سیکوینس ڈفرینٹ ہے, لیکن اصل میں تینوں ایک ہی چیز کو تین ڈفرینٹ طریقوں سے لکھا ہوا ہے. ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ لوگ کیا سرچ کر رہے ہیں. اگر لوگ ماڈل پہلے لکھ رہے ہیں تو ہم پہلے اس کو یوز کریں گے اور ہم بھی اسی طرح سے اس کو لکھیں گے جس طرح سے لوگ سرچ کرتے ہیں. سو یہ طریقہ ہے کیورڈ ریسرچ کے ساتھ لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ, لوگوں کی یوزیج کو انڈرسٹینڈ کرنے کا. سو اگر میں اسی کا نام, پہلے والا نام لے کر میں اگر اس کو لکھوں تو آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے کہ یہ امیج کا ٹیگ کچھ اب اس طرح سے بنے گا. جو ہم نے پہلے دیکھا ہے کہ امیج اسمائلی فیس کا ٹیگ کس طرح سے بن رہا تھا, اس طرح سے امیج کا ٹیگ مطلب فورڈ مسٹینگ کا ٹیگ کچھ اس طرح سے بنے گا, جس میں میں نے آل ٹیگ اس فورڈ مسٹینگ کا نام رکھا ہوا ہے. اس میں ایک چیز کا دھیان رکھنا ضروری ہے, جب ہم بات کرتے ہیں کہ امیج میں آپ نے کی ورڈز ڈالنے ہیں تو ہمیں کچھ چیزوں کا دھیان رکھنا پڑے گا. اگر امیج کا آل ٹیگ خالی ہے تو جیسے کہ پہلی کنڈیشن میں آپ کو نظر آ رہا ہے, وہ ایک برا ایکسپیرینس ہے, گوگل اس کو منع کرتا ہے. یہ چار سجیشن جو آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ بیسیکلی گوگل میں سے نظر آ رہی ہیں. پہلی سجیشن گوگل کہتا ہے کہ اگر آپ نے آل ٹیگ لکھا ہی نہیں ہے, اگر ایم ٹی آل ٹیگ ہے, اس کا مطلب کہ وہ اچھا آل ٹیگ نہیں ہے, وہ امیج کی ایس ای او اچھی نہیں ہوگی, کیونکہ گوگل کو نہیں پتا چلے گا کہ یہ امیج کس بارے میں ہے. دوسری آپشن میں اگر آپ نے آل ٹیگ لکھا ہے لیکن اس میں کی ورڈز آپ نے بہت زیادہ لکھ دی ہیں, جس کو ہم اسٹفنگ بولتے ہیں. کی ورڈ اسٹفنگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ ضرورت سے زیادہ کی ورڈ ایڈ کرتے ہیں, وہ بھی ایک بیڈ ایکسپیرینس ہے. گوگل اس سے بھی منع کرتا ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ کی ورڈز مت لکھیں, آپ بیسیکلی بس جو بھی لکھ رہے ہیں اس کو ڈسکرپٹیو لکھیں. تیسری آپشن میں جیسے کہ اس نے صرف ایک ورڈ لکھا ہے پپی, اگر وہ امیج پپی کا ہے تو وہ پپی اس نے لکھا ہے تو گوگل کہتا ہے کہ یہ بہتر ہے باقی دو سے, جو پہلے دو ہیں کچھ نہ ہونے سے یا بہت زیادہ ہونے سے بہتر ہے, لیکن پھر بھی یہ اور بہتر ہو سکتا تھا. تو آخری آپشن اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں اس نے پورا ڈیٹیل میں ورڈ لکھا ہے, جس جو گوگل کو سمجھانے کے لیے کہ وہ جو پپی ہے وہ کھیل رہا ہے. تو اس سے گوگل کو کیا پتہ چلے گا کہ وہ جو امیج ہے, جو گوگل امیج دیکھ رہا ہے جس کے وہ اندر نہیں دیکھ سکتا کیا ہو رہا ہے, وہ یوزر نے ڈسکرائب کیا آلٹ ٹیگ کے ذریعے کہ یہ ایک پپی کی پکچر ہے اور وہ بیسیکلی اس میں پپی جو ہے وہ کھیل رہا ہے فیچ, مطلب کہ اس کو کچھ پھینکا جا رہا ہے اور وہ کچھ کیچ کر رہا ہے, اس کو پکڑ رہا ہے جمپ کر کے. تو اس طرح سے گوگل گیس کرتا ہے کہ امیج کے اندر کیا ہو رہا ہے اور میں نے اس میں کیا دکھانا ہے. آپ نے کیا میک شور کرنا ہے, آپ نے میک شور یہ کرنا ہے کہ کوئی بھی امیج آپ کی ویب سائٹ پہ بغیر آل ٹیگ کے نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ اگر کوئی بھی امیج بغیر آل ٹیگ کے ہوگا تو اس کا ایکسپیرینس بہت خراب ہوگا اور ہمیں وہ نہیں چاہیے. ہمیں ایس ای او بہتر کرنی ہے اور ہم چاہیں گے کہ گوگل میں ہم اس کو بہتر کر کے دکھا سکیں. اسی کی میں آپ کو ایک چھوٹی سی لائیو ڈیمو ایگزامپل دکھاتا ہوں کہ کس طرح سے آپ لائیو ویب سائٹ میں آل ٹیگز لگے ہوئے دیکھ سکتے ہیں ان امیجز کے اندر. میں ایگزامپل یہ ڈیجی اسکلس کی ہی لوں گا, آئیے دیکھتے ہیں. جیسے کہ آپ اس وقت میری اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے ڈیجی اسکلس کی ویب سائٹ کھولی ہوئی ہے اور اس میں آپ کو کافی امیجز نظر آ رہے ہیں. ٹاپ لیفٹ میں منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ ٹیلی کام کا ایک لوگو لگا ہوا ہے, سینٹر میں ڈیجی اسکلس کا لوگو لگا ہوا ہے, رائٹ سائڈ پہ اگنائٹ کا لوگو اور ورچوئل یونیورسٹی کا لوگو ہے. اسی طرح سے ایک ویڈیو بھی چل رہی ہے, نیچے آپ کو اور بھی امیجز نظر آ رہے ہیں, بیک گراؤنڈ میں بھی امیجز لگے ہوئے ہیں, کورسز کے بھی امیجز لگے ہوئے ہیں, اس کے بعد ٹرینرز کے بھی امیجز لگے ہوئے ہیں. یہ سب امیجز ہیں جو کہ گوگل کو انڈیکس تو کرنے ہیں, لیکن گوگل کو کیسے پتا چلے گا کہ کس امیج میں کیا ہو رہا ہے. تو ہم ابھی دیکھتے ہیں کہ ہم کسی ایک امیج کو چیک کریں گے کہ ان کے اوپر آل ٹیگ لگا بھی ہوا ہے کہ نہیں. تو فار ایگزامپل میں یہ فری لانسنگ کے کورس کے ہیڈر پہ جاتا ہوں اور میں اس کو رائٹ کلک کرتا ہوں اور یہاں سے میں اس کو انسپیکٹ کر لیتا ہوں. جیسے میں اس کو انسپیکٹ کروں گا مجھے HTML کوڈ رائٹ سائڈ میں نظر آ جائے گا. کروم میں یہ فیچر اویلیبل ہے, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. تو آپ دیکھیں گے جیسے ہی میں اس کی کوڈ کے اوپر جاتا ہوں تو لیفٹ سائڈ میں وہ امیج وہ ہائی لائٹ ہو جاتا ہے. سو یہ جو بیسیکلی امیج کا کوڈ ہے, یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ اس میں اس کا امیج کا کوڈ ٹیگ لگا ہوا ہے HTML کا, اس میں SRC یعنی کہ سرچ از اکول ٹو امیج کا فائل نیم ہے, جو کہ اس کا لوگو ہے, جو کہ اس کا URL ہے بیسیکلی, اور اس کے بعد یہ آلٹ کا یہ ٹیگ لگا ہوا ہے. سو یہ بیسیکلی یہ وہ آلٹ ٹیگ ہے جو گوگل پڑھتا ہے, اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فری لانسنگ کا ورڈ لکھا ہوا ہے. اب سوال یہ کہ کیا یہ ایک اچھا آل ٹیگ ہے یا اس سے بہتر ہو سکتا ہے. تو چونکہ یہ کورس فری لانسنگ کا ہے تو یہ ایک اچھا آل ٹیگ ہے, لیکن یہ اس سے مزید بہتر اس طرح سے ہو سکتا ہے کہ اگر ہم اس کو فری لانسنگ کورس لکھ لیں یا آن لائن فری لانسنگ کورس فار پاکستانیز لکھ لیں, تو جتنا آپ ڈسکرپٹیو ہوں گے گوگل کو زیادہ اچھا پتہ چلے گا کہ اس میں کیا ہو رہا ہے. آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ لیپ ٹاپ آن ڈیسک ود بکس فار کورس آن فری لانسنگ ود ڈیجی اسکلس. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو بھی آپ اس میں لکھیں گے وہ گوگل اس کو پک کرے گا. جیسے کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ اسکرین پہ ہم نے ڈیجی اسکلس کی ایک ویب سائٹ کا آڈٹ کیا, اس میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے امیج کے اوپر آل ٹیگ لگا ہوا ہے.
अभी सॉल्ट टैग को बेहतर कैसे करना है वो आपकी कीवर्ड रिसर्च बताएगी, और जब आप कीवर्ड सर्च का ग्रुप उसके साथ असाइन करेंगे तो आप देखेंगे कि पेज में कितने इमेजेस आ रहे हैं और उनके ऑल टैग्स में क्या क्या होना चाहिए। सो अभी तक के लिए इतना ही, इसमें हम यही अंडरस्टैंड करना चाह रहे थे कि ऑल टैग क्या होता है, मज़ीद हम नेक्स्ट वीडियोज़ में देखेंगे।